نہیں گالا نبی بڑی آواز سان گال ہے نبی پر جے کن ہے کو نبی سڈائے پان کے یا کو ان کے نبی کرے منی تو سڈان وارو یا منن وارو کافر گالا شاہی بڑی آواز سان گال یاد رکھو علماء بیٹھا ہن من گنہگار وٹ بے چار کتاب آہن اچو تو ماں تاکہ کھولے دکھا رہا علامہ عبدالحی لکھنوی رحمت اللہ تعالی علی امدت النسائے میں لکھے تو جے کن کا گائنی گائے پہ ہکرے ماں بدھی چیو تو فاہ جو گائنی تو وہ کافر تھی ہاں دسو علامہ عبدالحی لکھنوی تے لکھیو آ پر در مختار میں لکھیو پیو جے کو سکے جو مشہور کتاب ان دے شرح میں علامہ شامی آندو آ علامہ غایت الوتار وارے آندو آ اتلزز بہا کفر راگ جی لست حاصل کرے ایم واجو راگ آ تے او بے ایمان تھی دو کا قسم تھی رب جو بدھار گھر کرو بچو رہو چاہے ہتھ کھن کر رہندو ککر آئل مٹھو تھا ڈاکٹر اقبال جو شعر یاد آیو چتھ جب میں کہتا ہوں کیا اللہ میرا حال دیکھے حکم ہوتا ہے تو اپنا نام اے اعمال دیکھ رہیو چاہے بچو خدا بندے کریم جا بان ہو اللہ جے قرآن کے اگیاں رکھو ان جی مانا ان جو مطلب ان جی مفہوم ان جی مراد سمجھو مجھے دلبر حبیب جے فرمان کے اگیاں رکھو ان جی مانا مطلب سمجھو تقوی چاہے پرہیزگاری چاہے تو کروڑاں جو مالک عربن جو مالک پر نندر کان تھی اچھی سکون پھٹی وہ تھی نشے جو گوریوں کھائی تے پو نندر ہی دیا مگر محمد گھوٹ جا عاشق برپٹ میں ویندا ہن تے جنگل میں منگل ون چاہے وطن چاہے